वेलकम बैक ATV मॉर्निंग विद फराह में खुश आमदीद। तो आज हम आपको मिलवा रहे हैं नुमान खान साहब से। नुमान खान जो है ये डॉग ट्रेनर हैं और उसके साथ साथ डॉग शो के जज हैं, क्योंकि जो लास्ट वेडनेसडे होता है हर अप्रैल का, उसमें हम गाइड डॉग डे जो है उसको सेलिब्रेट किया जाता है। अब गाइड डॉग डे क्या होता है, और बहुत सारे डॉग लवर्स हैं। चूँकि मेरा अपना भी पेट है तो हम सबको पता है कि हमारे जो पेट्स होते हैं किस तरह की एफिलिएशन और अटैचमेंट्स होती है। तो आज उस हवाले से भी हम बहुत सारी बातें यहाँ पे करने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का एहसान। नुमान साहब, ये बड़ा डिफरेंट सा प्रोफेशन आपने पिक किया है, यानी बीइंग अ डॉग ट्रेनर एंड डॉग शो जज। ये कैसे हुआ कि आप इस तरफ आए? अच्छा सवाल है। मैं जब स्कूल में पढ़ता था 1989 में, तब से जो डॉग्स का जो क्रेज़ था, उस वक्त तो इंटरनेट वगैरह कुछ भी नहीं जो होता था, तो मुख्तलिफ किताबें पढ़ता था। डॉग वर्ल्ड मैगजीन, ठीक है, फिर जो डॉग फैंसी, द एसेंशियल जर्मन शेफर्ड, द कंप्लीट जर्मन शेफर्ड, वो पढ़ के तो फिर जो है मेरा क्रेज़ जो है बढ़ता गया, और फिर जो इस फील्ड की तरफ मैं जो है आता चला गया। और प्लस ये बात कि डॉग ट्रेनर्स पाकिस्तान में ज़्यादातर जो है मोस्टली आर अनएजुकेटेड। आई एम द मोस्ट एजुकेटेड डॉग ट्रेनर ऑफ पाकिस्तान। आई हैव डन MBA इन मार्केटिंग। MBA इन मार्केटिंग? MBA इन मार्केटिंग। तो उसका डॉग ट्रेनिंग से क्या ताल्लुक हो गया? अच्छा सवाल है। वो बचपन से, जैसे आपको बताया, डॉग्स का जो वो क्रेज़ था, तो साथ वो भी जो है चलता रहा। इसके अलावा मैं फूड इंडस्ट्री में भी मेरा एक्सपोजर है। मुख्तलिफ रेस्टोरेंट्स में मैंने जो है जॉब की है, और प्लस आई एम ए प्रोफेशनल शेफ़ आल्सो। अच्छा जी, प्लस आई एम ए टीचर आल्सो। वाह। तो इन सब में से लेकिन करते आप डॉग ट्रेनिंग की तरफ फोकस ज़्यादा है। अच्छा, तो ये डॉग ट्रेनर को जो कहते हैं, मतलब ये जो आपकी क्वालिफिकेशंस हैं, ये मतलब डॉग ट्रेनिंग में नहीं है, उसके अलावा आपने इसके अलावा एडिशनल है कि आपने MBA भी किया हुआ है, आपने शेफ़ ट्रेनिंग भी की हुई है, और आपको ये डॉग्स के साथ लगाव है। तो डॉग ट्रेनर होने के लिए क्या ज़रूरी होता है? सबसे ज़्यादा पैशन। पैशन इज़ द मोस्ट इंपॉर्टेंट की फैक्टर, और आप में डर नहीं होना चाहिए। अगर आप डर गए तो फिर आप कभी भी नहीं जो है बन सकते। सही। और ये डॉग शो का जज होना, क्योंकि डॉग शोज अब तवातर के साथ हो रहे हैं। जी बिल्कुल। अब पहले तो ये सिर्फ हम देखते थे वेस्ट में या उन ममालिक में जहाँ पे लोग जो है रखते थे कुत्ते वगैरह, तो वो फिर वहाँ पे डॉग शोज होते थे। अब पाकिस्तान में भी मैंने 4-5 सालों से देखा है कि हो रहे हैं मुसलसल। सो डॉग शो का जज होना कैसा लगता है और कैसे मुमकिन हुआ? बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा है। उसके लिए मुझे मुख्तलिफ किताबें पढ़नी पड़ी, मुख्तलिफ जो सेमिनार्स अटेंड करने पड़े, ठीक है। फिर डॉग्स का जो हर ब्रीड का एक पर्टिकुलर ब्रीड स्टैंडर्ड होता है, ठीक है। पहले तो मुख्तलिफ जो किताबें पढ़नी पड़ती हैं, फिर जो अब आपके पास इंटरनेट की एक्सेस है, वहाँ पर जो करना पड़ता है। प्लस परफॉर्मेंस, डॉग जो अगर ब्रीड स्टैंडर्ड से क्लोज भी है, इफ़ ही इज़ नॉट परफॉर्मिंग इन द शोरिंग, तो अल्टीमेटली डॉग शो में जज जो है वो पीछे उसको जो है लगाएगा। तो उसके लिए ये तमाम चीज़ें जो है मैटर करती हैं, और ब्रीड स्टैंडर्ड के मुताबिक, यानी नाक से लेके उसकी दुम तक, क्या उसकी बॉडी पोस्चर है, क्या उसकी क्वालिटीज़ हैं, क्या उसकी अनाटमी है, क्या उसकी तमाम चीज़ें हैं, तो वो जो है देखते हैं। जी, मिसाल के तौर पर अब एक डॉग जब रिंग के अंदर आता है तो जज उसको नाक देखता है, उसकी आंखें देखता है, हेड देखता है, फिर उसके बाद नेक देखता है, विदर देखता है, टॉप लाइन देखता है, क्रूप देखता है, अंडर लाइन देखता है, शोल्डर ब्लेड, अपर आर्म का जो एंगल है वो देखता है, मूवमेंट उसके देखता है, एक एक चीज़ जो है वो चेक करता है, और फिर परफॉर्म किस तरह कर रहा है। और अगर जो है दांत दिखाते हुए अगर डॉग शो के अंदर डॉग जो है पड़ जाता है जज को, तो वो डिस्क्वालीफाई कर देता है। सही। अच्छा, अभी आपने अपने सामने गोल्डन रिट्रीवर है, आप इसका नाम लियो बता रहे थे। जी बिल्कुल, लियो बता रहा हूँ। इसको आप ट्रेन कर रहे हैं? जी बिल्कुल। अच्छा, और लियो जो है ये 1.5 साल का है? जी, तकरीबन 1.5 साल का। और जो बड़ा मशहूर पाकिस्तान का मशहूर तरीन डॉग है ज़ोरो, जिसने ऐद वफा के अंदर जो है परफॉर्म किया था ड्रामे के अंदर, प्लस उसने 15 डॉग शोज जो है वो जीते हैं अंडर फॉरेन जजेस, और इंटरनेशनल जजेस ने भी आके उसको जो है फर्स्ट प्राइज़ दिया, और लोकल जजेस में भी। बेसिकली ज़्यादा जो है इसमें परफॉर्मेंस है मेरे बेटे की है, वो अभी आजकल पेपर्स दे रहे हैं, वो लेवल्स हैं। तो मैं कोशिश करूँगा नेक्स्ट टाइम आपके प्रोग्राम में आके। बिल्कुल सही। तो ज़ोरो डॉग जो है वो आपने ट्रेन किया हुआ है? अच्छा, डॉग की ट्रेनिंग जो लोग घर पे देख रहे हैं आपको, और वो चाहते हैं कि वो अपने डॉग को ट्रेन करें, तो क्या इंपॉर्टेंट होता है, कैसे इसकी तरबियत के मराहिल जो है एक डॉग के वो क्या होते हैं? सबसे पहले जो होता है अटैचमेंट। आप उसको जो है टाइम दें। आप आते साथ ही कभी भी जो है कमांड्स देना शुरू कर देंगे, वो कभी भी नहीं सुनेगा। जिस तरह स्कूल में छुट्टी होती है तो बच्चे जो है शोर मचाते हुए स्कूल से निकलते हैं, और दे टेक 5 to 10 minutes टू सेटल। सेम इज़ द केस विद द डॉग। आप इससे पहले इससे एक्सरसाइज कराएं, बॉल की फेच कराएं,
खेलें इसके साथ, और फिर उसके बाद अटैचमेंट जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट की फैक्टर, और फिर इसे कमांड्स मुख्तलिफ देना शुरू करें तो ये जो है करना शुरू करें। वाह, आपको पता है इंसानों का भी यही मामला है। प्यार से इंसान से आप जो है, इंसान या जानवर कोई भी हो, प्यार जो है ये बुनियादी फैक्टर है कि उसकी तरबियत में, है ना। आप ही कह रहे हैं कि लगाव होगा उसको, वो आपको अपना मास्टर मानेगा तो वो आपका हुक्म मानेगा। अगर वो आपका एहतराम ही नहीं करता, आपको रिस्पेक्ट ही नहीं करता, या आपके साथ उसका वो आपके नाराज़गी का उसको डर खौफ ही नहीं है, तो उसे क्या परवाह होगी कि वो आपकी कोई बात माने। मैडम मैं बड़े इम्पॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग बात आपको बताऊं, जब आप डॉग को या कैट को या किसी भी जानवर को आप पेट करते हैं, प्यार करते हैं, तो आपके जिस्म से स्मेल निकलती है, तो ये जो वो स्मेल कर लेते हैं और फिर आपसे ज़्यादा वो प्यार जो है आपसे करते हैं और अटैचमेंट शो करते हैं। अच्छा जी बिल्कुल, ये आपने एक्सपीरियंस किया? जी बिल्कुल की। आप तो डॉग्स को डांटते वांटते रहते हैं, तो फिर आपसे तो ये नहीं, सिर्फ मुंह से लाउड वॉइस से डांट मार से कभी भी डॉग जो है सही तरह ट्रेन नहीं होता। अच्छा। हमेशा प्यार से, अगर डांटना भी है तो विद द लाउड वॉइस, दैट्स इट, नेवर एवर बीट योर डॉग। अच्छा जी बिल्कुल। तो लाउड वॉइस जो है वो उसकी कुत्ते को समझ आ जाती है बिल्कुल कि समझ ये आ अब जाती मुझे डांटा जा रहा है जी या मुझे बिल्कुल। कुछ सीरियसली कहा जा रहा है। जी बिल्कुल। मारना नहीं है। मारना कुछ नहीं लोग जो है वो उसको थोड़ा सा मतलब कैरेट एंड स्टिक वाला फॉर्मूला रखते हैं कि अगर कुछ अच्छा किया उसने तो उसको आप ट्रीट्स दे ट्रीट रहे दें, हैं, बिल्कुल ट्रीट दें। और अगर वो नहीं कर रहा तो उसको थोड़ा सा आप मारे नहीं लेकिन जरा सा स्पैंक कर दें। हाँ, जरा सा जो है कि जर्क उसे- जो है हाँ, लीश कि- के साथ जो है जर्क झटका एक दे दें हाँ। और कहें कि यू शुड डू दिस थिंग। ताकि उसे जो है वो समझ आ जाए। जी बिल्कुल। तो आप समझते हैं कि ये फॉर्मूला ठीक है? हल्की सी जर्क दे दें, जो कर दें, ऊंची आवाज में मार दें, लेकिन मारने वाला फार्मूला टोटली रॉन्ग, आई एम टोटली अगेंस्ट विद दैट थिंग। जी बिल्कुल सही। अच्छा अब ये बताइए कि डॉग्स रखने का क्या आइडियली तरीका है? ट्रेनर आप क्या सजेस्ट करेंगे? लोगों ने रखे होते हैं कुत्ते, लेकिन अब जैसे ये सारे फर डॉग्स हैं, ये सारे जो हैं ये बाहर की ब्रीड्स हैं, इनके बाल हैं। हमारे यहाँ पे टेम्परेचर आप देखें अभी अप्रैल में, आज वेडनेसडे है तो क्या टेम्परेचर है, तो ये तो ही नहीं ये टेम्परेचर टॉलरेट कर सकते। तो मैंने देखा रखे हुए हैं लेकिन उनको ना तो कूलिंग है, ना उनका प्रॉपर कोई बैठने की जगह इस तरह की है कि जहाँ पे वो कंफर्टेबल हों। इसके बारे में बताएं ट्रेनर के जी, कुत्ते को ज़रूर, रखने के ज़रूर। तरीके क्या हैं? मैडम एक तो जो है जो फर वाले डॉग हैं, जिस तरह ज़ोरो का था, वो उनके मैंने ऑनर से जो कहा था कि क्या आप चाहते हैं कि गर्मियों में भी जो है बाल इसके कट कर दिए जाएं तो तब ठीक है, या कहते हैं उसका बाल ही जो है खूबसूरती है, तो वो फिर उसका कूलर सुबह 9 बजे उसका कूलर ऑन कर दिया जाता था और बड़ा सा जो दरख्त है उसके नीचे उसका कैनल बनाया गया था और शाम को 5-6 बजे तक कूलर के आगे वो बैठा रहता था। क्योंकि पाकिस्तानी इन्वायरमेंट के अंदर गर्मियाँ शदीद पड़ती हैं, 40-45 टेम्परेचर पंजाब के अंदर जो है चल रहा अरे है। 40-45 तो जिस दिन उस दिन हम कहते हैं बेहतर, अब तो 50s एंड बिल्कुल। प्लस की बात जो है वो आप चल बिल्कुल रही है। ठीक कह रही हैं। यानी हीट वेव, हमने इस टाइम पे हीट वेव का सुना भी नहीं था कि हीट वेव जो है वो एक्सपेक्टेड है, लेकिन अब सुन रहे हैं कि इतना अर्ली जो है वो हीट वेव और ये सब चीज़ें आएंगी। और प्लस मैडम जो है दही के जो है थोड़ा सा जो है पानी मिलाकर और उसमें कभी जो है थोड़ा सा गोंद कतीरा मिला दें, कभी जो है तुख मलंगा, कभी शरबत बजूरी, ये मिलाकर मिक्स करके रोज़ डेली आपने 11 बजे देना है, वो बिल्कुल ठंडा बैठा रहेगा डॉग। अच्छा जी सो डॉग इस तरह की हर्ब्स जो हैं ये दे देनी चाहिए? जी बिल्कुल दे देनी देख चाहिए। लें, ये आप कह रहे हैं बहुत से कोई अपने उसको डॉग को दे तो खुदा न खासा बीमार हो जो नहीं हमें नहीं, कहें। बिल्कुल मैं सही कह रहा हूँ, लेकिन इन पाकिस्तानी इन्वायरमेंट, अगेन आई एम रिपीटिंग माय वर्डिंग, इन पाकिस्तानी इन्वायरमेंट एंड गर्मियों में से एंड गर्मियों में। और क्वांटिटी कितनी हो? जैसे ये इस साइज का डॉग हर है, डॉग का जो है फर्क होता है, जिस तरह बड़े डॉग्स को ज़्यादा चाहिए होता है, छोटे डॉग्स को छोटा चाहिए होता है, मतलब कम चाहिए होता है। ठीक है। सो ये सब चीज़ें आप चाह रहे हैं कि शामिल करके दें। इनकी खुराक क्या होनी चाहिए और क्या और किन टाइमिंग पे खाना खिलाना चाहिए? खुराक जो है मैडम, अब तो मार्केट में इतने ज़्यादा ब्रांड्स आ गए, मैं ब्रांड्स का नाम नहीं लूँगा, वो एडवर्टाइजमेंट हो जाएगी। हाँ। मुख्तलिफ अब तो पाकिस्तानी ब्रांड्स भी जो है आ गए, वो जो है आप एक दफ़ा सुबह पाकिस्तानी ब्रांड जो है वो दे दें बेशक, और शाम को जो है नेचुरल डाइट चिकन, चावल, सब्ज़ी, मुख्तलिफ सब्ज़ियाँ जो है आप वो मिक्स करके जो है 2 टाइम्स जो है आप दे सकते हैं दिन के अंदर। ठीक है। तो दिन में एक दफ़ा खाना देना चाहिए डॉग को या 2 दफ़ा? इस पे भी एक डिबेट है। जी, बिल्कुल मेरा डिबेट जो मुझे सजेस्ट किया था शुरू में कि आप इसको एक दफ़ा फीड करें ताकि बहुत ज़्यादा फीड ना करें, थोड़ा सा ओवरवेट की तरफ चला गया था। एंड देन दे सेड कि नहीं, अब इसका जो है वेट हो गया है तो अब इसको दिन में 2 पोर्शंस आप कर देंगे, सुबह मेरे भी ख्याल दें, में रात 2 को दें। पोर्शन इज फेयर इनफ।
2 دفعہ دیں لیکن کوانٹٹی کم کر دیں. ایک دفعہ اتنا زیادہ نہ دیں کہ وہ اوور ویٹ کی طرف جائے. آپ اسے 2 دفعہ جو ہے دیں. ایک دفعہ صبح, درمیان میں جس طرح وہ میں نے دی اور مختلف چیزیں جو آپ کو بتائی ہیں, ساری چیزیں نہیں ڈالنی. ایک دن جو آپ نے شربت بزوری دے دینا, ایک دن جو ہے وہ آپ نے جو ہے تخم ملنگا جو ہے گیلا کر کے دہی کے اندر مکس کر کے تھوڑا پانی ملا کے پھینٹ کے جو ہے دے دینا. اور اس طرح جو بھی میں نے چیزیں بتائی ہیں, کیونکہ ڈاگ ایک چیز کھا کھا کے بور ہو جاتی ہیں, یہ ایک کامن جو ہے بات ہے. تو آپ ہمیشہ چینج کر کے جو ہے دیں, اور شام کو رات کو جو ہے آپ دوسری دفعہ جو ہے وہ ڈائٹ دیں. اچھا اب ان کی بوریت کا کیا علاج ہو؟ یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. ایون یہ اپنا ڈائٹ جو ہے وہ بھی لینا چھوڑ دیتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ اب انہیں کچھ اور دیا جائے. اب کچھ اور میں آپشنز جو ہے وہ کیسے کریٹ کی جائیں؟ بہت اچھی بات آپ نے پوچھی ہے. اس میں جو ہے آپ مختلف فلیورز آتی ہیں, ٹھیک ہے. ڈاگ فیڈ کے بھی مختلف فلیورز ہوتے ہیں. کبھی جو ہے چکن فلیور دے دیں, کبھی بیف فلیور دے دیں, بیف فلیور جو ہوتا ہے, کبھی جو ہے ویجیٹیبل فلیور دے دیں. سیم از دا کیس, کبھی جو ہے شام کے وقت یا رات کے وقت جو ہے آپ نیچرل ڈائٹ جو بناتی ہیں وہ آپ کبھی بیف دے دیں, کبھی چکن دے دیں, چاول اس کے اندر مکس کر دیں, اور سبزیوں جو مختلف پالک آپ ایڈ کر دیں, اور شلجم اور اس طرح کے گاجریں بہت اچھی ہیں. اس سے کوٹ جو ہے ان کے کوٹ کی پگمنٹیشن جو ہے گاجروں سے کرش کر کے ڈالیں اور بوائل کر کے دیں اور فیڈ کے اندر ڈال کے دیں, تو پگمنٹیشن جو ہے ان کی ڈارک ہوتی ہے. اچھا جی, یعنی ان کا لسٹر بھی ٹھیک رہتا ہے, جی شائن بالکل. وائن بھی ٹھیک اور رہتی ہے. شائننگ کے لیے آپ نے جو میں بتاؤں ٹپ کہ اولیو آئل جو ہوتا ہے وہ جو ہے 3 قطرے اس کی ڈاگ فیڈ کے اندر جو ہے کریں, لیکن سردیوں میں. ٹھیک ہے. اچھا, اور اس کو ڈاگ کو نہلانا, اس کے بارے میں بھی ہمیں بتائیے کہ اس کے لیے کیا کرنا چاہیے, اور گرمیوں میں کتنی فریکوینسی میں نہلانا چاہیے, اور سردیوں میں کتنا ہونا چاہیے, اور نہلانے کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ مختلف برانڈز اب تو جو ہے آگے میں وہ جو ہے وہ شیمپو جو ہے استعمال کر سکتے ہیں جو ٹیچر سے یا باکس میں جو میں نے پڑھا ہے کہ مہینے میں 1 دفعہ نہلانا چاہیے. لیکن پاکستان میں تو اتنی زیادہ مہینے میں 1 دفعہ نہلانا چاہیے, لیکن پاکستان میں تو اتنی گرمی ہو گئی ہے کہ وہ تو بہت مشکل ہو جاتا ہے اس کے اندر جو ہے کرنا. تو بہتر ہے کہ ہفتے 10 دن میں 1 دفعہ جو ہے نہلا دیا جائے. اور ضروری ہے کہ ہر دفعہ شیمپو سے نہلایا جائے, یا صرف اس کو پانی کے ساتھ جو ہے رنس بھی کیا جا سکتا ہے؟ پانی کے ساتھ تو آپ جو ہے ہر دوسرے تیسرے دن بھی جو ہے آپ کر سکتی ہیں. ٹھیک ہے, تاکہ ٹھنڈا جو ہے بیٹھا جائے. بالکل صحیح. اچھا, اب وہ کون سے ایشوز ہیں جو ایز ڈاگ ٹرینر آپ آبزرو کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے کتے رکھے ہوئے ہیں وہ کتوں کو مینٹین کرنے میں کیا کیا مسائل ہیں جو آپ کی نظر سے گزرتے ہیں؟ ایک تو جو ہے زیادہ تر آنرز جو ہیں وہ سوری ٹو سے ٹائم نہیں دیتے ہیں. ٹھیک ہے, ٹائم نہیں دیتے ہیں تو پھر کہتے ہیں آپ کی بات مانتا ہے, ہماری نہیں مانتا. آپ ٹائم نہیں دیں گے, اس کے ساتھ کھیلیں گے نہیں, اور اسے واک پہ, لمبی واک پہ نہیں لے کے جائیں گے, تو پھر وہ کس طرح آپ کی بات مانے گا؟ ٹھیک ہے. تو سب سے زیادہ جو ہے ٹائم فیکٹر کا مجھے جو اعتراض ہے کہ ٹائم, یو شوڈ گیو دا ٹائم, کیونکہ یہ بھی توجہ مانگتے ہیں. کتنا ٹائم چاہیے ہوتا ہے؟ ٹائم کا مطلب کیا ہے, کیسے ٹائم دینا ہے؟ صبح آفس جانے سے پہلے, جس طرح جو جاب اورینٹڈ پرسنس ہیں, آفس جانے سے پہلے 5-10 منٹ پیٹ کر کے جو چلے گئے, کھانا دے کر جو چلے گئے, واپس آئے, اس کو واک پہ جو لے گئے, یو شوڈ گو فار دا واک, اور راستے میں کمانڈس وغیرہ مختلف دے دی. ٹھیک ہے, گھر آ کر بھی جو ہے پانی دے دیا, تھوڑا پیٹ کر دیا, کھانا دے دیا. تو اپروکسیمیٹلی پورے دن کے اندر یو شوڈ گیو ایٹ لیسٹ 1 hour to 1.5 hour ایٹ لیسٹ. اگر آپ نے ڈاگ رکھا ہے, ورنہ آپ نہ رکھیں. اور اگر آپ یہ وقت نہیں دے سکتے تو پھر نہ رکھیں. بہت سارے گھروں میں ہوتا ہے کہ کتے تو ہیں لیکن وہ سرونٹس کے حوالے ہیں. اب وہ جو ہے وہ بہت, میں نے تو مسٹریٹ ہی کرتے ہوئے دیکھا ہے کہ انہوں نے کھانا ڈال دیا اور بس وہ کام کی طرح کیا کہ بس اس کو ادھر سے ادھر کر دیا, ادھر سے ادھر کر دیا, باندھ دیا. اور باندھے رکھنا کتنا کتے کو جو ہے اس کے لیے مضر ہے, اور اس کو اوپن کتنا چھوڑنا چاہیے؟ میں بتاتا ہوں. راٹ وائلر جو ایک بریڈ ہے, بڑی اگریسو بریڈ ہے. ٹھیک ہے, عام ڈاگ جو ہے اگریسو موڈ کے اندر جو ریسرچ ہوئی تھی اس میں ہے کہ 4 to 5 بائٹس کرتا ہے. راٹ وائلر ان اگریسو موڈ 32 بائٹس. ٹھیک ہے, آپ اسے بند کر کے ہر وقت 24 hours رکھیں گے تو اس کے اندر اگریسو پن تو ڈیفینیٹلی جو ہے کریٹ ہوگا. تو آپ اس کو جو ہے رات کو جو ہے کھول دیا کریں. ٹھیک ہے, دن کے وقت بے شک جو ہے کینل کے اندر رکھیں, اور جو ہے شام کو واک پہ لے کے گئے, لمبی واک پہ لے کے گئے, اور پھر رات کو جو ہے کھول دیا, صبح پھر بے شک بند کر دیں. ٹھیک ہے. سو آپ کتے کو جو لوگ انڈورز رکھتے ہیں, بہت سارے گھروں میں ڈاگز ہیں پارٹ آف دا ہول جس کے لیونگ, تو اس کے لیے کیا سجیسٹ کریں گے کہ وہ ہیلتھی ہو, الرجیز نہ ہوں, بچے نہ افیکٹ ہوں, اس کے لیے کیا کریں؟ ویکسینیشن کا خاص طور پر جو خیال رکھیں. ٹھیک ہے,
ڈیوارمنگ کا خاص طور پر جو ہے خیال رکھیں. اب جتنے بھی ڈاگ آنرز ہیں ان سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ باہر جب لے کے جاتی ہیں تو خاص طور پر دیکھیں یہ گند وغیرہ جو پڑا ہوا ہوتا ہے یہ نہ لیں. یہ جب کھائیں گے تو آٹومیٹیکلی ان کا اسٹمک جو ڈسٹرب ہوگا. اسٹمک ڈسٹرب ہوگا تو مختلف جو ہے بیماریاں جو ہے وہ ان کو جو ہے لگیں. اسٹمک ڈسٹرب ہونے سے زیادہ بھی ایک بات کہ میں نے بڑی ڈسٹربنگ سی نا باتیں بھی دیکھی ہوئی ہیں سنی ہوئی ہیں. ایک جاننے والے ان کا ایک ڈاگ تھا بڑا پیارا جرمن شیپرڈ اور وہ واک پہ لے کے گئی اسی طرح کسی نے وہ جو چوہے مارنے والا زہر جو ہے وہ دیا تھا کوئی کسی چوہے نے کھایا ہوا تھا یا واٹ ایور جو بھی تھا اس نے وہ کھا لیا انجسٹ کر لیا اور وہ اس کی ڈیتھ ہو گئی. سو ایسی بہت ساری ٹریجڈیز جو ہیں وہ ایسے ہوتی ہیں. اچھا مختلف جب ہم باہر لے کے جاتے ہیں اب ڈاگ نے سنف تو کرنا ہے مختلف ایسی انفیکشنز ہیں جو وہاں سے کیری کر لیتے ہیں. اسٹرے ڈاگز اتنے ہیں وہ ویکسینیٹڈ نہیں ہوتے وہ انفیکشن کیری کر رہے ہوتے ہیں. اب اس مسئلے کا کیا حل کریں؟ آپ کو میں ریکویسٹ بھی کروں گا تمام ڈاگ آنر سے کہ جب گھر سے باہر لے کے جاتے ہیں تو آف لیش نہیں لے کر جانا. جتنا مرضی ہے ڈاگ ٹرینڈ ہو مطلب جو لیولز ہوتے ہیں شوڈ زون 1 2 3 شوڈ زون 3 بھی ٹرینڈ ڈاگ ہو تو کئی دفعہ ہوتا ہے کہ وہ جو ہے بلی کو دیکھ کے آف لیش آپ لے کے جا رہے ہیں اس کے پیچھے بھاگے گا. بہت سارے کیسز ہوئے ہیں کہ تیز بھاگتا گیا تو روڈ کے اوپر آ کے ڈیتھ ہوئی ہے ڈاگ کی تیز گاڑیوں کے ساتھ ٹکرا کے. تو میری یہ ریکویسٹ ہے تمام ڈاگ آنر سے کہ جب بھی گھر سے باہر لے کر جائیں تو کبھی بھی آف لیش نہ لے کر جائیں ہمیشہ باندھ کر لے کر جائیں. اور چوک چین یہ جو چوک چین ہے یہ استعمال کریں بنسبت کالر کے. ٹھیک ہے اسٹاپ لیو ویٹ سٹ ڈاؤن اسٹے. وائی چوک چین چوک کالر جو ہے کالر سے جب آپ باندھتے ہیں تو کالر کے نیچے جو بال ہوتے ہیں وہ بالکل خراب ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے تو چوک چین سے جو ہے بال جو ہے وہ خراب نہیں ہوتے اور پھر بالکل آپ ڈاگ آپ کے کنٹرول میں رہتا ہے. اور ہارنس واٹ اباؤٹ ہارنس؟ ہارنس ناٹ میں اس کو کبھی بھی زیادہ ریکمینڈ نہیں کرتا. وجہ مجھے تو ہارنس زیادہ بہتر لگتا ہے بنسبت مطلب اس کی چوک اس سے اچھا زیادہ ہارنس سے زیادہ یہ اس سے جو چوک چین سے کنٹرول ہوتا ہے. اچھا ہاں یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے کہ چوک چین سے جو ہے وہ ہارنس کے نسبت زیادہ اچھا کنٹرول ہوتا ہے ڈاگ. اور چوک چین پلس لیش جو ہے لیش کے ساتھ جو ہے آپ اسے ہمیشہ کریں. پھر کمانڈس بھی آپ مختلف دیتے ہیں تو پھر جو ہے جب اگر وہ نہ سن رہا ہو تو ہلکا سا جرک دیں تو پھر وہ جو ہے کرے گا کام آپ کے ساتھ. ٹھیک ہے. اور اگر ہارنس ہو تو دین جرک ول ناٹ ورک. یہ جو آپ سرجن شوڈزن 1 دس از اے جرمن ورڈ. اوکے شوڈزن 1 2 اینڈ 3 یہ کیا لیولز ہیں ٹریننگ کے اور کیا گھر پہ جو لوگ ہیں وہ خود سے ان لیولز پہ ٹرین کر سکتے ہیں؟ نہیں بالکل نہیں. وہ تو پروفیشنل کو جو ہے کیا جاتا ہے. جس طرح جرمن شیپرڈ کا جو ادارہ ہے WUSV انہوں نے انٹروڈیوس کرائے ہیں. اس کی داغ بل جو ہے 1899 میں ڈالی گئی تھی. کیپٹن میکس فون سٹوینٹس ہی واز دا فرسٹ پرسن ہو انٹروڈیوس جرمن شیپرڈ. دا فرسٹ جرمن شیپرڈ ان دا ورلڈ واز ہیکٹر. ٹھیک ہے. اور پھر جو ہے WUSV کی داغ بل ڈالی گئی تھی اور پہلا جو رجسٹریشن نمبر تھا اس کا 1 تھا SE1 جو ہے. اب اس میں جو ہے اس میں بیسک اوبیڈینس ایڈوانس بیسک اوبیڈینس سلیپ اٹیک یہ تمام لیولز جو ہے آ جاتے ہیں. پہلے وہ ڈاگ جو ہے 1 کمپلیٹ کرتا ہے پھر 2 کی طرف پھر 3 کی طرف. تو ڈاگ کو ٹریننگ میں کب لے کے آ جانا چاہیے اگر آپ اسے مطلب اٹیک ٹریننگ یا جسے آپ کہہ رہے ہیں سلیپ ٹریننگ کے لیے آپ نے 3 منتھس پہ جو ہے شروع کر دینا چاہیے. باقی ایجز میں بھی شروع ہو سکتا ہے 1 year 2 year لیکن جو 3 months کا ہوتا ہے وہ جلدی سیکھتا ہے بنسبت یعنی پپی ایج جو ہوتی ہے وہ ریپڈلی سیکھتا ہے بنسبت بڑے ہو کر جو. ٹھیک ہے. اب وہ کہتے ہیں اگر آپ نے خوش رہنا ہے اگر آپ نے 10 سال کے لیے خوش رہنا ہے تو آپ ڈاگ رکھ لیجئے کیونکہ ان کا لائف اسپین جو ہے یوزلی 10 years پہ سارے بوڑھے ہو جاتے ہیں. اس کے بعد اندر جو بھی 1 2 3 4 سال ہیں وہ بونس ہیں لیکن اس میں یہ بالکل مطلب ایکٹیو نہیں ہوتے اور بہت سارے پرابلمس. اور خاص طور پہ جرمن شیپرڈ کا تو مجھے اتنا دکھ ہوتا ہے حالانکہ میں نے اب خود رکھے میں کہ ہم نے پتہ نہیں کیا کر دیا اس بریڈ کے ساتھ. اتنے ان بیچاروں کے مسائل ہو جاتے ہیں پھر ہپ ڈپلیکسیا سے لے کر تو پتہ نہیں ڈسلیکسیا ہے نا کیا کیا کچھ ہو رہا ہے. میں سارا بتاتا ہوں آپ کو ٹھیک ٹھاک جسے کہتے ہیں نا شوق ہے. مجھے بہت شوق ہے. میں اسی لیے میں ساری انفارمیشن آپ کو آپ خوش بھی ہو رہی ہیں ساری نالج لے کر. اچھا لیکن میں چاہوں گی کہ جرمن شیپرڈس کے بارے میں ہم ذرا تفصیل سے بات کریں اور ریٹریورس کے بارے میں بھی اور اینڈ دین ہم نے ایک بہت میرا خیال ہے لے آئیں آپ کینڈی کو ذرا لے آئیں کینڈی کو. یہاں ہمارے پاس ایک بڑا پیاری سی شٹسو بھی آئی ہوئی ہے جو کہ 5 سال کی ہے اور اس کا نام کینڈی ہے. اور یہ شٹسوز ڈاگ جو ہیں یہ یوزلی جو ہیں ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو گھروں کے اندر رکھا جاتا ہے بیبی جو کہ ٹوائے ڈاگز ہیں.
सो آپ نے دیکھا ہے وہ ٹوائلٹ نہیں کر رہا شیزو کو، کیونکہ کیٹ اینڈ کیٹ لائک تھنگس جو ہے وہ بڑے ڈاگز جو ہیں وہ ان کے لیے اتنی پسندیدہ نہیں ہوتی. سو اگر اس کو ہم دکھا سکیں، یہ کینڈی ہے. ہم کینڈی کے بارے میں بھی بات کریں گے کہ جن لوگوں نے شیزوز رکھے ہوئے ہیں ان کو کیا کرنا ہے اور کیسے ان کو ٹیک کیئر کرنا ہے. اور ڈیفینیٹلی ہم گولڈن ریٹریور آپ کے سامنے یہاں پر ہے لیو، ہم اس کے بارے میں تو بات کر ہی رہے ہیں. اینڈ دیر از اندر جرمن شیپرڈ جو کیا جایا وہ ہے ٹائیگر. سو ہم ٹائیگر کو بھی بلا لیں یہاں پہ، یہ لڑ تو نہیں پڑیں گے آپس میں. سو ٹائیگر کو بھی لے آئیں اگر آپ یہاں، کہ ٹائیگر بھی آ جائے. اور صرف یہ نا مجھے جرمن شیپرڈ کا ہے کیونکہ میرا بھی ہے. دے آر ویری ہائی انرجی ڈاگس، اٹس ویری ہارڈ ٹو کنٹرول دیم. سو یہ جناب ہے ٹائیگر، اور ٹائیگر جو ہے یہ جرمن شیپرڈ ہے. سو ہم آپ کو ان ساری بریڈس کے بارے میں بتائیں گے کہ ہاؤ ٹو ٹیک کیئر آف دیم اینڈ ہاؤ ٹو مینٹین دیم. سو مین وائل ہم ایک چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں اور بریک کے بعد آ رہے ہیں پھر واپس. اور مل کے گنگنائے ہیں گمشدہ جو خوشیاں ساری وہ ڈھونڈ لائے.